अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं खालिद मुस्तफ़ा और अपने प्रोग्राम नाजरा के साथ कनाडा से हाजिर खिदमत हूं। सलाम और आदाब कबूल कीजिए। आज की इस महफ़िल में बहुत ही दिलचस्प प्रोग्राम है, दिल थाम के रहिएगा। बातें ये होती हैं कि आप जब माशरे की दुरुस्तगी चाहते हैं तो कुछ बातें ऐसी होती हैं कि जो आप बिल्कुल ओपन करनी पड़ती हैं, सामने करनी पड़ती हैं। डर के मारे सहाफ़त नहीं होती। जिस तरीके से आजकल पाकिस्तान में सहाफ़त हो रही है डर के मारे, और जिस तरीके से बातें बनाई जा रही हैं ना, वो थर्ड क्लास कहानियाँ हैं। जैसे सेक्सी कहानी होती है ना, कि लड़की आई, उसने दरवाज़ा खोला और इमरान खान ने उचक लिया, गलत बात है। तो अब मैं आता हूँ असल कहानी की तरफ। वो है कहानी जिसकी सब लोगों को इंतज़ार है। दो केसेस हैं, एक भुट्टो साहब का पुराना केस खोला है और एक दूसरा शौकत सिद्दीकी साहब का, जो जज थे जिनको बरतरफ कर दिया गया था 5 साल पहले, तो उनका केस री ओपन किया गया है। 5 साल से उन्होंने दरख्वास्त दी हुई थी लेकिन सुनवाई नहीं थी, जैसे कि होता है। अब आप अंदाज़ा कीजिए इस पाकिस्तान के अंदर जजों का ये हाल है कि उनकी सुनवाई भी नहीं होती है और उनको बेगुनाह निकाल दिया भी जाता है, उनकी पेंशन भी नहीं। अगर पेंशन नहीं होगी तो बेचारा जो शरीफ जज होगा या जो भी होगा वो गुजारा कैसे करेगा? सिवाय ख़ुदकशी के तो उसके पास कोई और चांस नहीं होगा। मुझे दिल पे हाथ रख के बताइए। और एक तबका वो है, सारी वो जो अमीर व कबीर बन रहा है। तो काजी साहब जब आए तो काजी साहब ने वाकई हिम्मत की। उन्होंने जो बातें की मैं आपको आगे चल के बताता हूँ। आज का प्रोग्राम मेरा पूरा इसी पर है, दो केसेस पे, कि वो किस तरह उन्होंने कही बात। मुझे लगता है ऐसा है कि उन्होंने कभी, जब तक आप नहीं आगे बढ़ेंगे, आप हिम्मत नहीं करेंगे, तो मैं कैसे कर सकता हूँ। बात बिल्कुल सही है। तो मुझे जो काजी साहब की बात पसंद आई वो आई कि पहली चिंगारी, यानी जब बच्चा पैदा होता है ना, तो जब दिल पहली दफ़ा धड़कता है ना, उसे कहते हैं पहली चिंगारी। गाड़ी भी इस तरह स्टार्ट होती है ना, सबसे पहले आप स्विच ऑन करते हैं तो पहली चिंगारी जो होती है ना, वही तो जलाती है उसको, तेल को, और गाड़ी चलती है। तो ज़िंदगी भी ऐसे ही है। तो इस माशरे में, पाकिस्तानी माशरे के अंदर हमारा भी दिल धड़कता है। हम भी चाहते हैं कि पाकिस्तान को खुशहाल हो और हम देखें हंसते खेलते। ये थोड़ी है कि किसी की एक ख़ास उसके लिए, तबके के लिए बनाया गया है। नहीं, हर एक के लिए बनाया गया है। तो अब उनके दो केसेस का, उन जो भुट्टो का मैं बाद में बात करूंगा, पहले उनका शौकत सिद्दीकी साहब का। तो उनके जो वकील थे ना, वकील के थ्रू ही आते हैं ना, चाहे कोई जज भी हो तो वकील के थ्रू आएगा, क्योंकि उसको लीगलिटी का सब पता होता है। तो वो थे हामिद खान साहब। मैं तो हामिद खान साहब को इतना अच्छा एक्सपर्ट नहीं समझता था सॉरी से, लेकिन वाकई वो बड़े काबिल आदमी हैं, धीमे मध्यम लहजे में। लेकिन ज़ाहिर वो भी डरते हैं पूरा, वो तो क्लाइंट के बगैर नहीं बता सकते। खैर, तो उनसे काजी साहब बार बार ये पूछ रहे थे कि भाई अपने क्लाइंट से पूछ कर बताएं कि किन लोगों का नाम तो बताएं ना आप, कि किन की वजह से आपको नुकसान पहुंचा। बड़ी बेहतरीन स्ट्रेटजी है, किन किन की वजह से आपको नुकसान पहुंचा। तो अब ये पूछना चाह रहे थे उनसे बार बार। तो फिर आखिरकार उन्होंने डटे थे, कहा अपने जूनियर से, यार वो कौन जनरल था, जनरल फैज़। तो इस तरीके से डायरेक्ट ना कह सकें और बाद में कह दें कि भाई जूनियर ने मुझे कहा, मिसाल के, मैं 100% नहीं कह रहा, लेकिन बात यह है कि जुर्रत को सलाम होता है, उसमें जान की परवाह नहीं होती है। कि अगर खुदा न करे कोई आपको आँच भी आती है तो ठीक है, अल्लाह की तरफ से होती है। तो इसलिए बहरहाल फिर भी बहादरी की शौकत सिद्दीकी साहब ने। उन्होंने कहा इनकी वजह से मुझे नुकसान पहुंचा, जनरल फैज़ की वजह से। तो फिर हामिद खान साहब ने और बात को आगे बढ़ाई कि भाई बात यह है कि वो तो इंस्ट्रूमेंट थे। अब आप इंस्ट्रूमेंट को समझिए, इंस्ट्रूमेंट होता क्या है? इंस्ट्रूमेंट वो होता है जिसकी वजह से फ़ायदा या नुकसान होता है। मिसाल के तौर पर तलवार समझ लें, किसी आदमी को कत्ल करना हो, तलवार के जरिए कत्ल होता है ना, लेकिन उस तलवार को पकड़ा हुआ किसने है? उसका दूसरा पार्ट है कि किसको फ़ायदा हो रहा है। तो उन्होंने पहले तो काजी, जिसको नुकसान हुआ ही नहीं तलवार, तो वो हो गई जनरल फैज़। उनकी वजह से जनरल फैज़ के ऊपर ये इल्ज़ाम है कि उन्होंने जो था ना अपना रौब झाड़ने के लिए, ज़ाहिर जनरल थे, DAG ISI, तो उन्होंने अपना ज़ोर लगाया और इनके ख़िलाफ़ जो है ना, अपने जो काम केसेस थे ना, अपनी मर्ज़ी के, तो उनको मनवाया। जब इन्होंने नहीं माना तो इनको निकाल दिया गया। अब वो किसके हाथों में खेल रहे थे? ज़ाहिर देखे बगैर उसके तो, जब तक उनको भी फ़ायदा तो हुआ होगा ना जनरल फैज़ को, उसके बगैर कैसे कर सकते हैं वो? जनरल फैज़ को फ़ायदा हुआ होगा ना। भाई अगर कोई एक आदमी, जैसे मिसाल के तौर पर कोई गवर्नमेंट का अफसर है, वो कोई किसी पैसे निकलवाता है तो बीच का तो एक ब्रोकर तो होता है ना, उसके ज़रिए निकलता है ना।
تو بروکر کو بھی تو کوئی فائدہ، وہ بھی تو پیسے رکھتا ہے نا اپنے پاس، کہ وہ پھر صاحب کو پیسے دیتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اصل نقصان تو اس کا ہوا نا بیچارے کلائنٹ کا. کلائنٹ کون تھا؟ شوکت صدیقی صاحب. اب دوسری ہیئرنگ جو تھی نا وہ اس سے بھی خوبصورت تھی. اس کے اندر جو تھا نا انہوں نے کہا کہ اچھا یہ بتائیے کہ کس کو فائدہ پہنچا. بہت ہیر پھیر کر کے انہوں نے بار بار، میں قاضی صاحب کی قدر کر رہا ہوں واقعی، میں یہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، اتنا اچھا آدمی، اس کو کیوں پیچھے رکھا ہوا تھا. تو وہ انہوں نے کہا یہ فائدہ کس کو پہنچا، اب یہ بتائیے فائدہ کس کو. وہ اپنا کام تھوڑا سا آسان کر رہے تھے. ٹھیک ہے اسٹریٹجی ہے، ٹھیک ہے بالکل صحیح ہے. بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں جو چالاکی کر رہے ہیں، نہیں چالاکی نہیں، بالکل صحیح کر رہے ہیں. تو یہ تو بتائیں کس کو فائدہ پہنچا. لیکن حضور قاضی صاحب اسی کام کے لیے تو شوکت صدیقی صاحب نے کیس کیا ہے کہ آپ ہی معلوم کریں کس کو فائدہ پہنچا. ان کے سامنے تو جنرل فیض تھے نا جنہوں نے ان کو نقصان پہنچایا اپیرنٹلی. ایٹ فیس جو تھے نا، فیس ویلی جو تھی نا، وہ تو جنرل فیض تھے، انہوں نے نقصان پہنچایا نا ان کو. اب پیچھے کون تھا، کیا مقصد حاصل کرنا چاہتا تھا، وہ آپ نے معلوم کرنا ہے. تو یہ تو بات صحیح ہے. اب اسی سملر کیس جو ہے نا میں آگے بڑھاتا ہوں، جو بھٹو صاحب کا کیس ہے. بھٹو صاحب کا بھی کیس ایسا ہی ہے. آپ نے ری اوپن تو کر دیا، بالکل بہت اچھا کیا. بھٹو یتیم تو نہیں تھا نا، وہ بھی ہیرو تو تھا پاکستان کا. جیسا ہی معاشرہ ہے ہمارا، اس کے اندر ایک اچھا آدمی تو آیا تھا یہ 70 سال کے اندر. ٹھیک ہے وہ تو جیسے بھی ہیں آپ کو پتہ ہی ہے سارا. لیکن اس کو جو اس کیس کا کھولنے کا مطلب یہ ہے کہ پہلی تو بات یہ ہے کہ بھٹو یہ پوچھے گا پہ حق جانب ہوگا کہ سوری اٹک جاتی ہے بات دفعہ، کہ یہ مجھے بتائیں نقصان تو میرا ہو گیا، میں تو یہی بتاؤں گا نا آپ کو کس نے نقصان کیا. فائدہ تو میرے کیس میں نہیں ہوا نا، فائدہ دوسرے کو ہوا ہے، وہ مجھے نہیں پتا. وہ آپ نے بتانا ہے کہ ماسٹر مائنڈ کون تھا اس کے پیچھے جس کو فائدہ پہنچنا تھا. میری موت کی وجہ سے کس کو فائدہ پہنچا ہے یہ مجھے بتائیے آپ. میری جو 49 ایئرس تھی بھٹو صاحب کی، جس وقت ان کو پھانسی دی گئی، 49 ایئر کچھ بھی نہیں ہوتی، سچ بتا رہا ہوں. اس کے بچے بھی تھے، بچے بھی در بدر ہوئے، سارے مر گئے. اب سوائے اس کی وہ جو بیچاری فاطمہ بھٹو ہے، میں اس کو بھی بتاؤں گا، ذکر کروں گا، اور کوئی بھی نہیں ہے اس کا. تو اس کا کوئی ذمہ دار تو ہوگا نا، یا خدا پہ چھوڑ دے ہر چیز. اس دنیا میں جو لوگ کر رہے ہیں غلط کام، ان کو سزا نہیں ملنی چاہیے، مجھے بتائیے. تو بھٹو تو حق بجانب ہے کہ مجھے یہ بتائیے کہ جس سے مجھے نقصان، میری زندگی گئی، تو کیا میری آپ زندگی واپس کرا سکتے ہیں؟ مجھے تو یہ ڈیمانڈ ہے میری. اس کیس کا فیصلہ اب آپ لکھت پڑھت میں آپ کہہ دیں کہ ہم معافی مانگتے ہیں کہ ہم سے غلطی ہوئی. نہیں، معافی نہیں ہو سکتی سر جی، معافی تو قبول نہیں ہوگی. یا تو اس کی زندگی واپس کریں، یا جس کو فائدہ پہنچا ہے ماسٹر مائنڈ، آپ کو پتہ یہ کون ہے، وہ جس کے ہاتھوں میں احمد رضا قصوری جیسا گندا آدمی، میرا خیال ہے کہ جو سور ہوتا ہے نا، سور بھی اچھا ہوگا اس کے ہاتھوں میں کھیلا وہ. تو ان کو سزائیں دی جائیں اور جو بھی ہوتی ہیں. اور دوسرا یہ، اگر یہ صاف ہو جاتا ہے کیس، میں مداخلت نہیں کر رہا کسی صورت میں بھی، لیکن میں اپنے عوام کی نمائندگی کر رہا ہوں. کیا اس کے لیے کوئی نہیں بول سکتا؟ بھٹو کے لیے، حق کے لیے تو بولو، حق کے لیے تو بولو. تو اس کو اگر وہ کیس کلیئر ہو جاتا ہے تو اس کو نیشنل ہیرو کا خطاب دیا جائے، اور ہر سال اس کی پیدائش کی سالگرہ منائی جائے، ڈے منایا جائے، اور جو بھی ہو سکتے ہیں ان کا. لیکن اس سے خالی یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ صرف معافی مانگ لیں اور یہ کہ ہم سے غلطی ہو گئی. نہیں، پوری آپ نے جب صفائی معاشرے کی ہمت کی ہے نا، یقین مانیے بعض دفعہ موسیٰ بھی آ جاتا ہے جب فرعون ہو جاتے ہیں نا. اب یہ آپ کو پتہ، یہ ایک گروہ جو ہے نا، وہ ریٹائر ہونے کے بعد بھی اپنے ڈپارٹمنٹ کے پیچھے چھپنے کی کوشش کرتا ہے کرائم کرنے کے بعد، کیونکہ وہ اتنے طاقتور ہو چکے ہیں. کیونکہ دیکھیں کسی کے پاس جیپ کا نشان ہو جائے نا، تو آپ سمجھ لیں کہ وہ ان کے پاس اسلحہ بھی ہو تو جو چاہے بدماشی کر سکتے ہیں. میں سب کو نہیں کہہ رہا ہوں، پہلے بتا دیا میں نے آپ کو، میں ان لوگوں کو کہہ رہا ہوں جو کرمنل مائنڈیڈ ہیں. اس ادارے میں اچھے لوگ بھی بہت ہیں. تو میں حافظ صاحب سے بھی کہوں گا کہ سر آپ اپنی دیکھیں، حافظ کی تو بہت بڑی، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جس نے قرآن حفظ کر لیا نا، اس کو جنت کی میں بشارت دیتا ہوں. تو آپ تو ویسے بھی جنتی ہیں. تو لیکن یہ ہے کہ آپ تھوڑا سا اس معاشرے کو سدھارنا تو ہم لوگوں کا کام ہے نا. اب آپ کے پاس بہت بڑا امتحان دونوں کے پاس. دیکھیں ابھی قاضی صاحب نے بڑی ہمت دکھائی کہ کورٹ کا جو یعنی کہ الیکشن کا جو فیصلہ کس طرح 1 منٹ میں ہوا. یہ کافی عرصے سے ہمارے جو صدر صاحب تھے نا، ٹال مٹول سے کام لے رہے، اس طرح تھوڑی ہوتا ہے کوئی کام.
دلیری سے ہوتا ہے. اب قاضی صاحب کو بھی تو دھمکیاں تو ملی ہوں گی نا, یقیناً ملی ہوں گی, لیکن انہوں نے کہا نہیں مجھے آج چاہیے, آج ہی اعلان کرو, اور آج ہی اعلان ہوا الیکشن کا. یہ ہوتی ہے ایڈمنسٹریٹو ہائیلی. تو شکر کریں اللہ کا کہ ایسا آدمی آ گیا. ہم سب مل کر, مطلب ہم تو چاہتے ہیں کہ بھائی عوام جو ہے نا اور آرمی کے اندر کوئی فاصلے نہ ہوں, کیونکہ عوام بھی لڑتی ہے آرمی کے ساتھ اگر خدا نہ کرے دشمن حملہ آور ہو. ہمیں چاہیے کہ ہم مل کر ایک معاشرے کو, ایک آزاد معاشرہ اور عزت دار معاشرہ, اور ہر انسان کھاتا پیتا ہو, ہر آدمی کو, غریب کو بھی اتنا ہی کھانا مل رہا ہو جتنا کہ امیر کو مل رہا ہو. ہاں وہ اگر زیادہ محنت کر رہا ہے تو ٹھیک ہے, وہ زیادہ لے لے, لیکن اس طرح چلے گا نہیں کام. تو اللہ کا شکر ہے کہ آپ لوگوں کو اللہ نے ایک بڑا اچھا قاضی صاحب دے دیے ہیں. تو مجھے امید ہے کہ آئندہ جو پروگرام ہوں گے میرے, تو وہ میں آپ کو آن لائن جتنی بھی ہیئرنگس ہوں گی اس پہ بڑا زبردست ویو پوائنٹ اپنا دوں گا, اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ پسند بھی کریں گے اس کو. تو مجھے پوری امید ہے کہ اب جو ہے نا وقت آ گیا ہے کہ دیکھیں اس کے غلط فیصلوں سے, چلو وہ کتنے لوگ بیچارے پھانسی پائیں گے غلط سلط, ان کا بہت بڑا انجام ہوگا ان لوگوں کا. آپ کو پتہ ہے نا کہ بونا جو جج تھا اس نے کلیئر کہہ دیا تھا. ایک بونا جج کا میں نے دیکھا تھا, چھوٹے پبے کا جو تھا. آپ میں معافی چاہتا ہوں, اس طرح میں اس لیے کر رہا ہوں کہ تاکہ لوگوں کو پتہ چلے بھائی تم 3 فٹ کے آدمی, تم کتنا کھاؤ, کتنا پیسہ لیا ہوگا اس نے, کہاں گیا پیسہ. تو اب مقصد کہنے کا یہ یار خدا رہا, انصاف کرو, انصاف کرو, انصاف کرو, مت کرو ظلم ورنہ مٹ جاؤ گے. اللہ سے رحم کی اپیل مانگو. خدا حافظ, اپنا خیال رکھیے گا. پروگرام پسند آئے تو لائک بھی کیجیے گا اور سبسکرائب بھی کیجیے گا.